बैठक चैनल 1 के नाजरीन की खिदमत में आदाब। हमारी निगारशात को पसंद करने और हौसला अफजाई के लिए आप सबका दिल से शुक्रिया। डियर व्यूअर्स, आज से हम आपके लिए एक नई सिलसिलावार कहानी शुरू कर रहे हैं जो बिल एक साथ आपकी खिदमत में पेश की जाएगी। इस सिलसिले का नाम है तुरबत के फूल। ये दरअसल एक नावल है जिसकी लिखारी है नवीद मिर्जा। ये एक ऐसे नौजवान की दास्तान है जो एक लगी बंधी जिंदगी काट रहा था, मगर फिर हयात की पगडंडियों पर मिलने वाले किसी नाजुक से वजूद ने इसका पिंदार जेर व जबर कर दिया। हसरतों, आहों, सिसकियों और उम्मीद व यास के दरमियान उभरते डूबते एक नौजवान का किस्सा जो कारजार हयात में अपना आप हार गया था। पुरसुकून धीमे लबो लहजे में आगे बढ़ती हुई एक पुरफसूं कहानी। कॉलेज की तालीम मुकम्मल करने के बाद मैंने नौकरी की तलाश शुरू की तो एक रोज़ मेरी नज़र अखबार में शाया होने वाले एक इश्तिहार पर पड़ी। इश्तिहार एक सरकारी महकमे का था। दफ्तरी काम के लिए कुछ जूनियर क्लर्कों की ज़रूरत थी। मैंने भी अल्लाह का नाम लेकर दरख्वास्त दे दी और करना खुदा का ये हुआ कि ये मुलाजमत मुझे मिल भी गई और यूँ मेरी अमली ज़िंदगी का आगाज़ हुआ। मैंने अब तक एक लगी बड़ी ज़िंदगी काम तालिब इल्म की तरह स्कूल और कॉलेज का इम्तिहान पास किया और फिर नौकरी कर ली। कोई सरगर्मी उस वक्त तक मेरी ज़िंदगी में ना आई थी और ना कोई लड़की। मेरा कोई ख़ास मशगला भी नहीं था, बस कभी कोई डाइजेस्ट कोई किताब हाथ आ जाती तो पढ़ लेता। दोस्त भी मेरे गिनती के एक दो ही थे। दरअसल मेरे घर में ही खासे बहन भाई थे, यानी पूरे 11। मेरा नंबर इनमें 5वां था, इसलिए मुझे किसी और कंपनी की इतनी ज़रूरत ही महसूस नहीं होती थी। बुनियादी तौर पर भी मैं बहुत कमगो और अपने आप में मगन रहने वाला लड़का था, लिहाजा मुझे किसी और एक्टिविटी की ज़रूरत भी नहीं थी। मैंने अल्लाह का नाम लेकर अपनी नौकरी की इब्तिदा कर दी। ये महकमा जंगलात का एक छोटा सा दफ्तर था जिसमें 10-12 अफराद का स्टाफ था। मैं रोज़ सुबह वक्त पर दफ्तर पहुंच जाता और खूब दिल लगाकर काम करता। ऑफिस इंचार्ज हशमत बेग साहब इल्म व अदब के आदमी थे और ख़ासकर शायरी से बड़ा लगाव रखते थे। इन तमाम लोगों में मैं सबसे जूनियर था, या फिर मेरे साथ अपॉइंट होने वाला एक और नौजवान अनवर अली। हम दोनों के अलावा बाकी स्टाफ में बेशतर लोग शादीशुदा और बाल बच्चोदार थे। शुरू में तो मुझे काम समझने में कुछ दिन दिक्कत हुई, लेकिन फिर रफ्ता रफ्ता मैं दफ्तर के माहौल में एडजस्ट होता गया। एक चीज़ जिसकी मुझे थोड़ी सी परेशानी थी वो दोपहर के खाने का मसला था। मेरी वालिदा अक्सर बीमार रहती थी, उन्हें जोड़ों के दर्द की शिकायत थी। घर में बावर्ची खाने का सारा काम वही देखती थी, लेकिन अब उनके लिए वहाँ ज़्यादा देर खड़े रहना मुश्किल हो गया था, लिहाजा अब अक्सर काम मेरी भाभी ही संभालती थी। हमारा माशाल्लाह अच्छा खासा बड़ा कुनबा था। मेरे बड़े भाई शादीशुदा थे और अपने अपने घरों में अपने बाल बच्चों के साथ सेटल थे। दूसरे भाई और भाभी हमारे साथ ही रहते थे। मेरी भाभियाँ खासी सुघड़ और सलीकामंद थीं। उसके अलावा वो अदब और शायरी की शौकीन भी थीं और उनकी देखा देखी मुझ में भी ये ज़ौक़ पैदा हो गया था और घर में कभी कभार शेर व शायरी की छोटी मोटी सी अदबी महफिल भी जम जाया करती थी। मेरे घर में खाना बारी बारी से भाभियाँ ही बनाती थीं, लेकिन उनके पकाए हुए खाने कभी मेरे मुँह को न लगे। मेरे बड़े भाई और बहन की शादी हो चुकी थी। छोटे भाई बहन अभी स्कूल में पढ़ रहे थे। अम्मी अब्बू को मिलाकर घर में हम कुल 9 अफराद रहते थे। सुबह के वक्त ताज़ा खाना तो मुमकिन न था, इसलिए मैं कभी पराठा, कभी स्लाइस, कभी सिर्फ सादी रोटी पर थोड़ा घी चुपेड़ कर और चीनी डालकर ले जाता था और दोपहर को खा लेता था। बाकी लोग अपने अपने घरों से अपना खाना साथ लाते थे और कभी साथ कभी अलग अलग बैठकर खा लेते थे। सुबह बस पकड़ने की जल्दी और दोपहर को कभी काम की ज़्यादती, कभी तबीयत भारी होने की वजह से मैंने खाना ले जाना ही छोड़ दिया। बाज़ार की कोई चीज़ भी मेरे जी को न लगी, इसलिए आहिस्ता आहिस्ता मैं बग़ैर खाए सारा दिन काम करने का आदी होता गया। लेकिन कभी कभी मैं मूड में होता तो किसी छुट्टी वाले दिन अम्मी से फरमाइश करके अपनी पसंद की कोई डिश कह देता और वो मुस्कुराते हुए काम में जुट जाती। उनके बनाए हुए खाने इस कदर लजीज और मज़ेदार होते थे कि आदमी उंगलियां चाटता रह जाए। मेरी वालिदा का ताल्लुक़ दिल्ली के अदबी और तालीम याफ्ता घराने से था और ये शहर अपने तरह तरह के खानों और मिर्च मसालों की वजह से बहुत मशहूर है और मेरी वालिदा में वहाँ के सारे गुण मौजूद थे। लेकिन ऐसा कभी कभार ही होता था कि मैं अम्मी से किसी चीज़ की फरमाइश करूँ
کیونکہ مجھے معلوم تھا کہ میری والدہ کو درد کی شکایت رہتی تھی، اس لیے میں ان سے کم ہی کوئی فرمائش کرتا تھا۔ میرے والد بھی اچھے کھانے کھانے اور پکانے کے شوقین تھے۔ گھر میں اکثر اپنے دوستوں و احباب کی دعوتیں کرتے رہتے تھے، کہتے تھے کہ اس طرح میل محبت بڑھتی ہے۔ وہ خود بھی کئی ڈشیں بہت عمدہ بنا لیتے تھے۔ میرے والد ایک ریٹائرڈ ہیڈ ماسٹر تھے، زندگی بھر انہوں نے بچوں کو پڑھایا تھا۔ اس کے بعد پینشن کے بعد جو کچھ پیسے ملے تھے اس سے مکان بنوایا اور آگے ایک دکان بھی نکال لی، جس میں اپنا ایک مکتب کھول لیا۔ میرے والد باقاعدہ ایک سند یافتہ حکیم تھے، لیکن مکتب کو دواخانے سے زیادہ اپنے پرانے دوستوں اور محلے داروں کے مل بیٹھنے کی ایک بیٹھک کے طور پر استعمال کرتے تھے۔ شام کو وہ اور ان کے کچھ قریبی ہم عمر دوست آ جاتے اور یہ لوگ دکان کے سامنے چھڑکاؤ کر کے کرسیاں ڈال کر بیٹھ جاتے اور کبھی حالات حاضرہ، کبھی ادب، شاعری، موسیقی، سیاست، پتہ نہیں کن کن موضوعات پر بحث کرتے رہتے اور یہ سلسلہ رات گئے تک جاری رہتا۔ جہاں تک میرا تعلق تھا، مجھے ان سب چیزوں سے کوئی دلچسپی نہیں تھی۔ مجھے اگر کوئی چیز پسند تھی وہ تھی دلسوز شاعری اور موسیقی۔ میں دھیمے سروں، اچھی شاعری والے گیت، غزلیں، گانے شوق سے سنتا تھا۔ میرے پاس ملک اور بیرون ملک کے گانے والوں کا ایک اچھا کلیکشن تھا۔ میں تاریخ کی کتابیں اور ڈائجسٹیں بھی شوق سے پڑھتا تھا۔ اس کے علاوہ میری اور کوئی خاص دلچسپی نہیں تھی۔ یار دوست شروع سے ہی میرے بہت کم رہے تھے۔ میرے کالج کے زمانے کے ایک دو دوست تھے جن سے کبھی کبھار ہی ملاقات ہوتی تھی۔ یوں میں زیادہ بھیڑ بھاڑ اور تقریبات میں شرکت بھی پسند نہیں کرتا تھا۔ ہجوم سے مجھے وحشت ہوتی تھی۔ گھر میں بھی میں زیادہ بات چیت نہیں کرتا تھا، زیادہ تر باتوں کا جواب ہوں ہاں میں دیتا تھا۔ گھر والے میری اس بات سے بہت چڑھتے تھے۔ گھر کے باہر مجھے اگر کچھ پسند تھا تو ساحل سمندر، جہاں میں اکثر ہی نکل جاتا، گھنٹوں اور کبھی کبھی رات گئے تک بیٹھا رہتا۔ حقیقت میں مجھے قدرتی مناظر اور ماحول بہت سکون دیتے تھے۔ میں نے گھر میں ایک چھوٹا سا چمن بھی بنا رکھا تھا جہاں موتی، چمیلی، گلاب جیسے پھول اگا رکھے تھے جو رات کو مہکتے تھے تو مجھے بڑا سکون ملتا تھا۔ میری ان عادتوں اور کم آمیزی کی وجہ سے میرا حلقہ احباب بہت محدود تھا، بلکہ یوں کہنا چاہیے کہ تھا ہی نہیں۔ کبھی کبھار میں گھر والوں کے ساتھ کسی شادی غمی میں شریک ضرور ہو جاتا تھا، لیکن میں ایک اچھا سامعی اسپیکر کبھی نہیں رہا۔ اس وجہ سے بھی لوگ مجھ سے کھچے کھچے سے رہتے تھے۔ میری نوکری کو ابھی کوئی سال ہونے کو آیا ہوگا کہ ایک روز جب میں دفتر پہنچا تو دفتر کا ماحول کچھ بوجھل بوجھل سا محسوس ہوا۔ پوچھنے پر پتہ چلا کہ میرے ساتھی کولیگز احمد بھائی، کاظمی صاحب اور شرافت بھائی وغیرہ کے ٹرانسفر آرڈر آ گئے ہیں۔ مجھے اس وقت تک ان معاملات کا تجربہ نہیں تھا۔ ہاں، البتہ اتنا پتہ تھا کہ محکمے کو جب بھی اپنے جس امپلائی کی جہاں ضرورت ہوتی تھی اسے طلب کر لیا جاتا تھا۔ یہ ایک معمول کی کارروائی ہوتی تھی، لیکن وہ تینوں تو یوں منہ لٹکائے بیٹھے تھے جیسے کوئی آفت آ گئی ہو۔ میں نے جب ان سے وجہ پوچھی تو میاں جب تم پر گزرے گی پھر پوچھیں گے تم سے، احمد بھائی جل کر بولے۔ لیکن آخر ہوا کیا؟ میں نے ان سے پوچھا تو انہوں نے ہاتھ بڑھا کر انگلی سے کاظمی صاحب کی طرف اشارہ کر دیا، جس پر کاظمی صاحب بولے، ارے تیمور صاحب، آپ نہیں سمجھیں گے، ابھی نئے نئے تو آئے ہو، ابھی آپ کی عمر ہی کیا ہے؟ یار یہ ویسا تبادلہ نہیں ہے جیسا تم سمجھ رہے ہو۔ اگر لاہور یا کسی بڑے شہر جانا ہوتا تو میں انکار نہ کرتا، مگر ایک ایسی جگہ جہاں بندہ نہ بندے دی ذات، فقط اللہ کا نام، وہاں میرے جیسا آدمی کیا کرے گا؟ ارے آخر ایسی کون سی جگہ ہے جہاں جانے سے آپ گھبرا رہے ہیں؟ اندرون سندھ کا ایک گاؤں ہے، لیکن وہاں میں پہلے بھی جا چکا ہوں۔ وہاں نہ تو رہنے کا کوئی معقول انتظام ہے، نہ کھانے پینے کا، اوپر سے زبان کا مسئلہ بھی ہو جاتا ہے۔ اکثر کوئی اردو سمجھنے والا نہ ملے تو دشواری ہو جاتی ہے۔ وہاں اصل میں فارسٹ والوں کی ایک سینکچوری ہے، جہاں کچھ پہاڑی علاقہ بھی ہے اور جنگلی حیات کے تحفظ کی کوئی اسکیم بھی وہاں پر چل رہی ہے۔ اس بات کو ہفتہ عشرہ گزرا ہوگا کہ ایک دن ہمارے انچارج بیگ صاحب نے مجھے اپنے دفتر میں طلب کیا۔ مجھے اپنے کام پر پورا بھروسہ تھا، اس لیے اس طرف سے تو مجھے کوئی پریشانی نہیں تھی، لیکن اچنبھا ضرور تھا کیونکہ ایسا بہت کم ہوا تھا جب انہوں نے مجھے کبھی الگ سے اپنے دفتر میں طلب کیا ہو۔ اکثر کسی میٹنگ کے وقت ہی ایسا ہوتا تھا۔ خیر، میں دھڑکتے دل کے ساتھ ان کی خدمت میں حاضر ہو گیا۔ جب میں نے ان کے دفتر کے دروازے پر دستک دی تو وہ حسب معمول کسی کتاب کے مطالعے میں مصروف تھے۔ مجھے دیکھ کر ہنستے ہوئے انہوں نے کتاب رکھ دی اور اندر آنے کی دعوت دی۔ ان کا خوشگوار موڈ دیکھ کر مجھے بھی کچھ ڈھارس ہوئی۔ میں ان کے سامنے رکھی کرسیوں میں سے ایک پر بیٹھ گیا۔
آؤ بھائی آؤ، میں تمہارا انتظار کر رہا تھا، انہوں نے مسکراتے ہوئے کہا۔ جی سر، آپ حکم کریں، میں نے مؤدبانہ کہا۔ بھائی بات دراصل یہ ہے کہ تمہیں تو پتہ ہے کہ ہمارے محکمے میں تبادلے و تقرریاں تو ہوتی رہتی ہیں، اور اب ہمارے یہاں بھی کچھ صاحبان کے ٹرانسفر کے احکامات آ گئے ہیں، لیکن میری سمجھ میں نہیں آ رہا کہ کیا کروں۔ ان سے استفسار کرنا ماتحتی کے آداب کے خلاف تھا، اس لیے میں خاموش بیٹھا رہا۔ پانی کے 2 گھونٹ پینے کے بعد وہ پھر گویا ہوئے۔ بات یہ ہے کہ یہ سارے لوگ جن کے احکامات آئے ہیں کافی عرصے سے یہاں ہیں، اور سب کی ایک ٹیم سی بن گئی ہے۔ نئے آنے والوں کو بھی یہ لوگ جلد ایڈجسٹ کر لیتے ہیں۔